خاموش نہ رہے، بلند آواز سے پڑھیے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلام پڑھیے صلی اللہ مانگ سے تیرے نام آنے یہ قیامت
جو گھٹی پلائی جاتی ہے اور اس بندے سے پلائی جاتی ہے جو گھر میں نیک ہوتا ہے. اور الحمدللہ ہمیں تو عشق مصطفیٰ کی گھٹی پلائی گئی ہے, اور ان بدبختوں کو انکار علم مصطفیٰ کی گھٹی پلائی گئی ہے. اسی لیے بس نبی کو اپنے جیسا کہنے والے محشر کے دن تیرا کیا حال ہوگا, اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کے بولو ذکر نبی کر دے ارڑا لگ ڈال